अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज एनालिसिस विद एजाज मर में हम बात करेंगे कराची सर्कुलर रेलवे के हवाले से कि ये इतना एक शानदार किस्म का मंसूबा था, उसको कैसे सबूताज किया गया और उसमें ज़िम्मेदार कौन कौन से हैं। ये बड़ी दर्दनाक कहानी है कि कराची वालों के साथ ये जुल्म करने में मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM भी किसी न किसी तरीके से इसमें मुलविस रही है। हुआ ये कि 2008 में पाकिस्तान में जैसे ही पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट कायम हुई तो उन्होंने जापान के जो इंटरनेशनल एजेंसी है, एड एजेंसी जायका, उनके साथ एग्रीमेंट किया। उन्होंने कहा कि जी आप कराची का जो 44 किलोमीटर का ये सर्कुलर रेलवे का ट्रैक है वो बहाल करेंगे और जैपनीज़ स्टैंडर्ड के मुताबिक जो है वहाँ स्टेशंस बननी थी और ये टेक्नोलॉजी भी जापान की आनी थी सफाई सुथराई के साथ और बिल्कुल ऑटोमेटेड किस्म का एक सिस्टम होना था, जिसके लिए जापान ने स्टडी शुरू की। उन्होंने कहा कि वो पैसे भी वो देते हैं और $2.6 बिलियन का लोन भी उन्होंने ग्रांट किया जो 30 साल में पाकिस्तान को रीपे करना था और उस पर जो शरह सूद थी वो बिल्कुल मामूली 0.1% थी। और जो है उन्होंने कहा कि वो पैसे भी देंगे और टेक्नोलॉजी भी देंगे और इंफ्रास्ट्रक्चर भी बना देंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि इसमें सारे काम में तकरीबन 5 साल उन्हें लगेंगे ये इस फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार करने में और बकाया 5 साल में जो है वो कंस्ट्रक्शन मुकम्मल करके 2018 तक जो है कराची का सर्कुलर रेलवे बड़े शानदार तरीके से वो गवर्नमेंट को सुपर्द कर देंगे। काम शुरू किया। जब उन्होंने स्टडी अपनी मुकम्मल की तो उस स्टडी में उन्होंने कुछ ऐसी जगहों का जहां पर बड़ी कंजेस्टेड किस्म की पॉपुलेशन थी तो उसको डिस्प्लेस करने के लिए कहा कि इनको फिर तय किया सिंध गवर्नमेंट ने कि जुम्मा गोट में इनको मुतबादिल ज़मीन दी जाएगी और वहाँ इनको मकान वगैरह बनाने के लिए पैसे भी दिए जाएंगे। बहरहाल उसमें जैपनीज़ जो स्टडी हुई उन्होंने कहा कि तकरीबन 24 किलोमीटर जो है वो एलिवेटेड ट्रैक बनेगा, यानी पिलर्स के ऊपर जो है जहाँ ट्रेन चलती है, जैसे दुबई में भी है, दुनिया के दीगर मुख्तलिफ ममालिक में भी है। तो 24 किलोमीटर का उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि वो एलिवेटेड ट्रैक होगा। बाकी तकरीबन 16 से 20 किलोमीटर जो है वो ऑन ग्राउंड और अंडरग्राउंड जो है उन्होंने सजेस्ट किया कि वहाँ पर ये ट्रेनें चलनी चाहिए। 24 स्टेशनें उन्होंने बनानी थी पूरे कराची के अंदर और ड्रिग स्टेशन और ड्रिग रोड जो है वहाँ से ये ट्रेनें चलनी थी और 43 किलोमीटर की स्पीड से ये ट्रेन जाती। जायका ने सजेस्ट किया कि इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट जो है, जो बिजली के ऊपर ये ट्रेन चलती है, 6 डब्बों वाली गाड़ी होगी और हर 6 मिनट में निकलेगी, 1 घंटे में अपना सफ़र करके मुकम्मल वापस आ जाएगी। और टोटल उनका सजेस्ट किया था कि 25 गाड़ियाँ आप 6 डब्बों वाली ख़रीदें। तो बहरहाल वो इन पैसों में आ जानी थी। उस वक्त उसकी कास्ट $2.6 बिलियन थी। उन्होंने सारी जब स्टडी मुकम्मल कर ली तो उसके बाद अचानक जो है वो इलेक्शन हो गए 2013 में और 2013 में फिर मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आ गई। तो उन्होंने जब जो ये देखा कि ये मंसूबा कराची में बन रहा है और कंस्ट्रक्शन के लिए काम शुरू होना था तो उसमें मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने मुखालफत कर दी और पाकिस्तान रेलवे ने उसमें ऐसे रोड़े अटकाए कि जायका वाले तंग आके भाग गए। और उनको भगाने में जो है वो मुस्लिम लीग नून का हाथ था और उसकी ज़िम्मेवार थी, उसके साथ MQM की पार्टनरशिप थी गवर्नमेंट की। लेकिन कराची के लोगों के लिए इतना बड़ा मंसूबा जो है वो नाकाम बनाने में जब इस तरह की कोशिशें हुई तो पीपल्स पार्टी की मुजरमाना गफलत ये थी कि वो मिसा के जमहूरियत के चक्कर में उन पे तनकीद नहीं कर रही थी, उस पर उन्होंने शोर नहीं मचाया कि इतना बड़ा 5 साल का काम हुआ है, बाकी 5 साल के अंदर ये हो जाना चाहिए। MQM ने भी जो है वो अपना चुप साध रखी और इस मसले पे कुछ नहीं बोला और नतीजा ये हुआ कि कराची के लोग एक बड़े शानदार मंसूबे से महरूम हो गए। और जब जायका वाले चले गए तो उसके बाद स्टडी अलबत्ता वो दे गए थे, लेकिन आगे चल के फिर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने मेहरबानी ये की कि 2016 में जब चाइना आया CPEC लेके तो ये CPEC का हिस्सा बनाया गया KCR को। उस वक्त तक कास्ट जो है वो $4 अरब बढ़ चुकी थी, यानी कि टोटल उसकी कास्ट $4 अरब उसका तखमीना लगाया गया। हालांकि यही काम अगर पहले करते तो $2.6 बिलियन में हो जाता, लेकिन बहरहाल जब ये CPEC का हिस्सा बना तो उसके बाद ये तो खैर पहले ही पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने कराची में कराची अर्बन ट्रांसपोर्ट कंपनी एक बनाई थी और कहा था कि ये जो KCR का मंसूबा है वो उसके सुपर्द किया जाएगा
وہ اس کو رن کرے گا. اور ساری دنیا میں اس طرح کے جو مثالیں موجود ہیں. ہمارے خود پڑوسی ملک انڈیا میں جو ممبئی سب اربن ریلوے ہے، MSR جسے کہا جاتا ہے، وہ اس طرح کی مثال ہمارے پاس موجود ہے کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو گئی ہے. وہاں پر جو ہے اسی طرح کی جو EMUs ہیں وہ چنئی میں بن رہی ہیں. جرمن کمپنی ہے، انہوں نے ان کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی ہے اور وہ لوکل کمپنی جو ہے وہ بنا کے دے رہی ہے ان کو. اور وہاں تو 75 لاکھ لوگ ممبئی کا جو ریلوے سب اربن سسٹم ہے اس میں روزانہ کی بنیاد پہ ٹریول کرتا ہے. اور ان کی جو ہے 12 سے 15 ڈبے لگتے ہیں چونکہ وہاں پاپولیشن بہت زیادہ ہے. تو کراچی میں بھی چونکہ اب پاپولیشن بہت زیادہ بڑھ گئی تھی تو 2.5 سے 3 کروڑ کی پاپولیشن ہے. تو اس میں یہ جو اگر جاپان والا منصوبہ کامیاب ہوتا تو عوام کو بہت بڑی ایک فیسلٹی جو ہے وہ مل جاتی. اور جتنے بھی کراچی کے انڈسٹریل ہب ہیں یا بینکنگ ہبز ہیں یا جو کاروباری مراکز ہیں، تجارتی مراکز ہیں، شاپنگ مالز ہیں، ساری چیزوں کو اور تعلیمی ادارے ہیں، ان سب کو یہ ریل سسٹم جو ہے کور کر رہا تھا اور ریوائیو ہو جاتا، جس کو انہوں نے تباہ کر دیا. خاص کر کے جب 1989 میں رشیا کا انخلا ہوا، افغانستان سے جنگ ختم ہوئی، تو وہ جو ڈالر جنہوں نے کمائے تھے وہ سارا ڈالر مافیا جو ہے کراچی میں آیا، جنہوں نے آ کے ہمارے KCR کو پرانے سسٹم کو تباہ کیا. اور اس کے بعد جو ہے اس کو ریوائیو ہو جانا چاہیے تھا 2018 میں، لیکن بدقسمتی سے نہیں ہو پایا. اب نیا جھگڑا کیا شروع ہو گیا ہے کہ KCR کے اوپر سندھ گورنمنٹ کہتی ہے کہ اگر یہ ریوائیو ہوگا تو یہ ٹرانسفر ہوگا KUTC کو، یعنی کراچی اربن ٹرانسپورٹ کمپنی کو، وہ اس کو آگے چل کے مینٹین کرے اور سب چیزیں وہ کرے. لیکن ابھی فیڈرل گورنمنٹ نے روڑا یہ اٹکایا ہوا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اس کی ملکیت جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ہونی چاہیے، چونکہ ریلوے جو ہے وہ آئین کے مطابق وہ ریلوے فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ ہے. تو بہرحال اب یہ چھوٹے سے اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے پھر سے یہ اس معاملے کو اس میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے خدشہ یہ ہے کہ سی پیک کا یہ منصوبہ بھی رل جائے گا اور اس میں جو ہے اس کی کاسٹ مزید آگے بڑھ جائے گی. اور پھر ظاہر ہے کہ ہمارا جیسا ملک ہے اس کو الٹیمیٹلی سفر کرنا ہوگا. کراچی کے لاکھوں لوگ جو اس سے مستفید ہو سکتے تھے ڈیلی ایک کوالٹی سروس سے، وہ اس سے جو ہے پھر محروم ہو جائیں گے. تو بہرحال میاں نواز شریف صاحب نے لاہور میں، حالانکہ اس کی ضرورت بھی نہیں تھی، پھر بھی اتنا مہنگا منصوبہ اورنج ٹرین کا بنایا. پنجاب کے مختلف شہروں میں میٹرو بس سروس شروع کروائی. ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، وہ بھی پاکستان کا حصہ ہے، لیکن کراچی کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. کراچی آپ کو کما کے دیتا ہے اور کم از کم وہاں پر ایک تو منصوبہ ایسا بنائیں جس سے جو ہے وہ لوگ خوشی ایک محسوس کریں. تو بہرحال اب جو ہے موجودہ حکومت نے بھی مختلف گرین لائن، اورنج لائن اور اس طرح کی جو بس سروس کے جو سسٹم ہیں وہ منصوبے شروع کر رکھے ہیں. الٹیمیٹلی اس کا بھی فائدہ ہوگا، لیکن جو ٹرین سسٹم ہے وہ دنیا میں کامیاب ترین ایک سفری سہولت سمجھا جاتا ہے. تو KCR کو جو ہے بند نہیں کرنا چاہیے. تو اس میں آخر میں گزارش میں یہ کروں گا، چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد خان صاحب جو ہے انہوں نے نوٹس بھی لیا ہے اور ان کی عدالت میں یہ مقدمہ زیر سماعت بھی ہے. تو وہ اس معاملے کا نوٹس لیں اور یہ جو سندھ گورنمنٹ کا اور فیڈرل گورنمنٹ کا ملکیتی معاملے کے اوپر تنازع چل رہا ہے اور یہ اس وجہ سے رلنا نہیں چاہیے یہ منصوبہ. اس میں میری تجویز یہ ہوگی کہ بحریہ ٹاؤن سے جو تصفیہ ہوا تھا اس میں 460 ارب روپے بحریہ ٹاؤن نے سپریم کورٹ میں دینے تھے، جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں اب بھی تقریباً 100 ارب سے زائد پیسے جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں. تو یہ جو پیسہ بحریہ ٹاؤن سے مل رہا ہے وہ آپ کراچی اربن ٹرانسپورٹ کمپنی جو بنائی گئی ہے آپ اس کو ایک اٹونومس باڈی ڈکلیئر کرا کے اس میں جو ہے پروفیشنل، ایماندار اور جو ٹیکنوکریٹ لوگ ہیں ان کو لایا جائے اور یہ پیسہ ان کو دیا جائے. اس میں ملکیت بے شک اس کو جو ہے سندھ گورنمنٹ کی یا صوبے کی بھلے نہ رہے تو سٹی گورنمنٹ کی اس کی ملکیت ڈکلیئر کی جائے. تو بہرحال یہ کمپنی بامبے کی طرح طرز پہ یہاں بھی انڈیپینڈنٹلی چل سکتی ہے. تو اس کمپنی کو مضبوط کرنا چاہیے اور اس منصوبے میں جو ہے روڑے جو اٹکائے جاتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ جو ماضی میں اس میں، اور خاص کر کے پاکستان ریلوے کے لوگ جو ہے وہ کراچی کے لوگوں سے دشمنی کرتے آئے ہیں، اس کو خیال رکھنا چاہیے سپریم کورٹ کو. اور ان چیزوں کو جو ہے وہ ساری جتنی بھی ہنڈرنسز ہیں اس کو ختم کروا کے فوری طور پہ جو ہے اس منصوبے کو عمل میں لانا چاہیے. اسٹڈی آپ کے پاس موجود ہے، ہر چیز موجود ہے.
اس پہ میرے خیال میں 22 مارچ کو ایک ڈان میں اپڈیٹڈ آرٹیکل بھی چھپا، کراچی کے جو سابق ایڈمنسٹریٹر ہیں فہیم الزماں، انہوں نے بڑا زبردست قسم کا اس پہ بڑا مائنیوٹلی ایک ایک چیز کو تھارولی جو ہے وہ ایکسپلور کیا ہے۔ تو میرے خیال میں چیف جسٹس صاحب کی نظر سے وہ بھی گزرا ہوگا، نہیں تو جو ہے ان کو بھی دیکھ لیں تو یہ سارا مدعا ان کو سمجھ میں آ جائے گا۔ اور اگر چیف جسٹس گلزار احمد خان صاحب یہ مسئلہ حل کرتے ہیں تو یہ کراچی پہ ان کا ایک احسان ہوگا۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ہمارا چینل ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔